बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब हज़रात को मालूम है कि मेरा और अहले हदीस के नामवर आलिम जनाब मौलाना सिद्दीक रिज़ा साहब की मेरी उनके साथ डिबेट चल रही है 3 तलाक के मौजू पर। तो मुख्तसरन करता हूँ, 11 तारीख को जनाब मोहतरम मौलाना सिद्दीक रिज़ा साहब ने अपना दावा रिकॉर्ड करवा दिया। मैं बार बार मुतालबा ही कर रहा था भाई दावा क्लियर करें, तो उन्होंने कहा कि जी मेरा वही दावा है जो मौलाना रईस नदवी साहब का इस किताब में दावा है। ठीक है। अच्छा, इससे पहले वाली वीडियो में इन्होंने कहा था कि कुछ जुजियात के इख्तिलाफ के साथ, तो फिर हमें कंफ्यूज कर दिया कि भाई अब कौन सी जुजियात हैं। खैर, लेकिन इस वीडियो में अभी 11 अगस्त को चलाई है इन्होंने, उसमें बिल्कुल क्लियर कर दिया भाई मेरा वही दावा है। सुन लिया आप। दावे की बात मुकम्मल हो चुकी है। अब ये कहना कि दावा वाज़ेह नहीं है, ये बात मौजूद नहीं है, वो बात जब मैं कह चुका हूं कि मेरा मौक़िफ़ वही है जो तनवीरुल आफाक में लिखा हुआ है, तो फिर इसके बाद दावे वाली बात तो बाकी नहीं रहती। अच्छा, फरमा रहे हैं कि मेरा मौक़िफ़ वही है जो तनवीरुल आफाक में लिखा हुआ है। तनवीरुल आफाक 524 सफ़ों की किताब है, बल्कि 538, यानी अगर फहरिस्त भी मिला ली जाए ना 528, देख रहे हैं 528 सफ़ों की किताब है ये, इतनी मोटी और इतनी बड़ी किताब। तो फरमा रहे हैं कि मेरा मौक़िफ़ वही है जो इसमें लिखा हुआ है। इनकी एक दूसरी किताब है जो बिल्कुल इसी टॉपिक पर है और उनका भी वही मौक़िफ़ है, वो है जनाब किफ़ायतुल्लाह सनाबुली साहब की किताब है अनवारुल अखलाक, वो 880 सफ़ों की किताब है। अब मुझे एक बात बताइए कि कोई शख्स कहता है कि मेरा दावा वही है जो इस किताब में लिखा हुआ है, तो ये किताब सिर्फ दावे पे थोड़ी लिखी हुई है, इसमें तो बीसियों चीजें हैं। आप सफ़ा नंबर बता देते कि यहाँ लिखा हुआ है, फला फला जगह लिखा हुआ है, बिखरा हुआ है वो दावा। तो ये तो आपका काम था जनाब सिद्दीक रिज़ा साहब। खैर, मैंने उस दावे को लिख लिया है ताकि अब लिखी हुई बात पे हमारी बातचीत चले। मेरा दावा क्या है मैं पढ़ के सुना देता हूं ताकि हम अब डिबेट की तरफ जाएं। अगर कोई रुखसती से पहले बीवी को फमे वाहिद यानी एक मुंह से 3 तलाकें दे, यानी एक जुमले में जमा करके 3 तलाकें दे, यानी यूं कहे कि तुम्हें 3 तलाकें, तो तीनों तलाकें वाक़ हो जाएंगी। और अगर एक मुंह से 3 तलाकें ना दे, यानी एक जुमले में जमा करके 3 तलाकें ना दे बल्कि फर्क करके 3 तलाकें दे, यानी अलग अलग जुमलों में 3 तलाकें दे, यानी यूं कहे तुम्हें तलाक है तलाक है तलाक है, तो सिर्फ पहली तलाक वाक़ होगी, दूसरी वाक़ नहीं होगी। और अगर रुखसती के बाद बीवी को 3 तलाकें दे तो ख्वाह एक मुंह से दे या अलग अलग जुमलों से दे, तीनों तलाकें वाक़ हो जाएंगी। ये मैं आपके साथ शेयर भी कर रहा हूं, ये मेरा दावा हो गया क्लियर। अब हम चलते हैं अहले हदीस हज़रात के दावे की तरफ। आप जरा सिद्दीक रिज़ा साहब का ये दोबारा सुन लें। जी, जब मैं 5 अगस्त 2026 के बयान में अर्ज कर चुका हूं कि तलाक के मसले पर मेरा भी वही मौक़िफ़ है जो अल्लामा रईस नदवी रहमहुल्लाह तनवीरुल आफाक में बयान कर चुके हैं, और उसमें मजलिस, इद्दत, हैज़, तलाक, तोहर वगैरह की तफसीलात आ चुकी हैं, दलाइल भी हैं। जब साथ बैठेंगे तो दलाइल पर बात होगी। तो फिर अब तारिक मसूद का अपने अल्फाज में खुलासा बयान करना, तो जाहिर सी बात है ये तो वो भी मानते हैं कि मैं उनके अल्फाज का पाबंद नहीं, वो मेरे अल्फाज के पाबंद नहीं। सब मानते हैं कि आप मेरे अल्फाज के पाबंद नहीं, मैं आपके अल्फाज का पाबंद नहीं, लेकिन किसी अल्फाज के तो हम पाबंद होंगे ना। तो आप फिर अपने अल्फाज में बयान कर देते ना, तो ये इतना मसला ही ना होता, इतनी ताखीर ही ना होती। तो अब मैं अपने अल्फाज में उसको रिटर्न फॉर्म में लिख के लाया हूं। जैसे मैंने अपना दावा रिटर्न में लिख लिया, तो अब आपका दावा क्या है वो भी मैं रिटर्न में लिख के लाया हूं। 880 सफ़ों की किताब सनाबुली साहब की और 528 सफ़ों की किताब तनवीरुल आफाक, इससे मैंने खुलासा निकाला। जनाब सिद्दीक रिज़ा साहब, आप ये कह रहे हैं कि हैज, निफास, मजलिस की सब बातें इसमें लिखी हुई हैं, तो अब मैंने उसको रिटर्न फॉर्म में मैं ले आया हूं। लिखी हुई का हासिल क्या है, और उससे अल्हम्दुलिल्लाह रिटर्न फॉर्म में लोगों के सामने ये बात आ जाएगी कि अहले हदीस का असल दावा क्या है, और हमारी अब उस दावे पे डिबेट होगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात यह है कि अब इस दफा सिद्दीक रिज़ा साहब ने क्लियर कर दिया कि मेरा वही दावा है जो मौलाना रईस नदवी साहब ने लिखा हुआ है पूरी किताब में, और पूरी किताब से मैं अखज़ करके ले आया हूं आपके सामने। और जनाब ये भी कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब मैं आपके अल्फाज का मोहताज नहीं हूं। बहुत अच्छी बात की आपने। तो ये मेरे अल्फाज हैं जो मैं अब आपके सामने पढ़ के सुनाऊंगा। आप इनको अपने अल्फाज में कन्वर्ट कर दें किसी सॉफ्टवेयर के जरिए या अपने कातिब से लिखवा लें, तो आपकी मर्जी है। मैं रेफरेंसेस के साथ अब आपको इनका पूरा दावा मुनक्का करके एक एक लफ्ज क्लियर करके आपके सामने पेश कर रहा हूं ताकि हमारी डिबेट अब शुरू हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले हदीस हज़रात का दावा, ये मैं पेज आपके साथ शेयर भी कर दूंगा। ये जितने पेजेस हैं, ये 5 पेजेस हैं जिन पर इनका दावा कंप्लीट हुआ है, और ये मेरा कसूर नहीं है। दावा ही इतना लंबा है तो भाई मैं क्या कर सकता हूं, दावा है ही इतना लंबा, मैंने तो बहुत मुख्तसर करके उसको समराइज किया है। और अगर इस दावे को आप गलत कहते हैं कि नहीं ये हमारा दावा नहीं है सिद्दीक रिज़ा, देखें दलाइल की बहस तो बाद में होगी जब मैं आपके पास बैठूंगा कि ये दावा दुरुस्त है या गलत है। अभी तो सिर्फ दावे को क्लियर किया जा रहा है कि अहले हदीस क्या कहते हैं, 3 तलाकें वाक़ई कब होती हैं। तो ये मैंने खुलासा निकाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 तलाकें कैसे वाक़ई होती हैं, इससे मुताल्लिक मसलके अहले हदीस का दावा। पहली तलाक के वाक़ई होने की 3 शर्तें हैं। पहली शर्त, बीवी हैज और निफास की हालत में ना हो। ये आपके सामने मैंने पेज शेयर कर दिया है। यानी हालत हैज तकरीबन 6 से 7 दिन और निफास तकरीबन 40 दिन में जितनी भी तलाकें दी जाएं एक भी वाक़ई नहीं होगी, चाहे एक मजलिस में दी जाएं या अलग अलग मजलिसों में, एक भी वाक़ई नहीं होगी। पहली तलाक के वाक़ई होने की दूसरी शर्त, जिस तोहर में तलाक दे रहा है इससे पहले वाले अय्याम हैज में तलाक ना दी हो। पेज आपके सामने मैंने शेयर कर दिया है। यानी पहली तलाक अगर हालत हैज में दी तो वो तलाक तो कलअदम होगी,
جیسا کہ پہلی شرط میں گزرا. لیکن اب اس طلاق کی وجہ سے اس حیض کے بعد والے طہر میں دی جانے والی طلاقیں بھی کالعدم ہوں گی. یعنی کسی نے بیوی کو حالت حیض میں طلاق دے دی تو اس حیض کے بعد والے پورے طہر تقریباً ایک ماہ میں وہ جتنی بھی طلاقیں دے گا ایک بھی واقع نہیں ہوگی, چاہے ایک مجلس میں دے یا الگ الگ مجلس میں دے. پہلی والی بھی گئی جو حیض میں دی تھی, اور اس کے بعد پورے طہر میں سب کالعدم ہوں گی. یہ پہلی طلاق کے واقع ہونے کی شرطیں بیان ہو رہی ہیں. تیسری شرط پہلی طلاق کے واقع ہونے کی, پاکی کے ان ایام میں یہ طلاق دی جائے جس میں ہم بستری نہ کی ہو. پیج کا صفحہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے. یعنی پاکی کے وہ ایام جس سے پہلے والے حیض کے ایام میں بیوی کو طلاق نہ دی ہو, ان پاکی کے ایام میں اگر ہم بستری کر لی تو ہم بستری کے بعد ان پاکی کے پورے ایام میں یعنی تقریباً ایک ماہ میں جتنی بھی طلاقیں دے گا ایک بھی واقع نہیں ہوگی, چاہے ایک مجلس میں دے یا الگ الگ مجلسوں میں دے, بشرطے کہ اس ہم بستری سے حمل نہ ٹھہرا ہو. اگر حمل ٹھہر گیا اور پھر طلاق دی تو پھر طلاق واقع ہو جائے گی. صفحہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہوا میں نے. پہلی طلاق کے واقع ہونے کی ان تین شرطوں کو مختصراً یوں بیان کیا جا سکتا ہے. پہلی طلاق اس طہر میں واقع ہوتی ہے جس سے پہلے ایام حیض میں طلاق نہ دی ہو, نیز اس طہر میں ایسی ہم بستری نہ کی ہو جس ہم بستری سے حمل ٹھہر جائے. اگر ان شرطوں میں سے ایک بھی شرط نہیں پائی گئی تو پورے مہینے جتنی مرضی طلاقیں دیتا پھرے گا ایک بھی واقع نہیں ہوگی, چاہے ایک مجلس میں دے یا الگ الگ مجلسوں میں دے. یہ تو تھی پہلی طلاق کے واقع ہونے کی تین شرطیں. اب ہم چلتے ہیں دوسری طلاق کے واقع ہونے کی 7 شرطیں ہیں. پہلی شرط, پہلی طلاق اگر ان تین شرطوں کے ساتھ واقع ہو چکی ہے جس کا اوپر ذکر ہوا تو اس پہلی طلاق سے رجوع کر لیا ہو. پیج آپ کے ساتھ میں نے شیئر کر دیا ہے. یعنی اگر پہلی طلاق سے رجوع نہیں کیا تو ایک مجلس تو کیا پوری مدت حمل یعنی 9 ماہ میں, اور جسے حمل نہ ہو اس عورت کو پوری عدت یہ تقریباً 3 ماہ میں جتنی بھی طلاقیں دے گا بقیہ 2 طلاقوں میں سے کوئی بھی واقع نہیں ہوگی, چاہے ایک مجلس میں یہ طلاقیں دے یا الگ الگ مجلسوں میں دے یا حمل کے 9 ماہ میں تقسیم کر کے دے. دوسری طلاق کے واقع ہونے کی دوسری شرط, پہلی طلاق سے زبان سے رجوع اس نیت سے کرے کہ میں نے مزید طلاقیں نہیں دینی ہے. پیج آپ کے ساتھ میں نے شیئر کر دیا ہے. یعنی رجوع کرتے وقت اگر دل میں یہ نیت تھی کہ میں دوسری طلاق بھی دوں گا تو اس رجوع کا اعتبار ہی نہیں ہوگا. لہذا اس طرح کے رجوع کے بعد اگر وہ دوسری تیسری طلاق بھی بیوی کو دے دے گا وہ سب کالعدم ہوں گی, چاہے یہ دوسری تیسری طلاق ایک مجلس میں دے, الگ الگ مجلسوں میں دے, 3 ماہ میں دے یا حمل کے 9 ماہ کی مدت میں تقسیم کر کے دے, سب کالعدم. دوسری طلاق کے واقع ہونے کی تیسری شرط, پہلی طلاق سے زبان سے رجوع کرتے وقت بیوی کے حقوق ادا کرنے کی نیت بھی ہونی چاہیے. یعنی پہلی طلاق سے رجوع تو کر لیا اور رجوع کرنے میں مزید طلاقیں دینے کی نیت بھی نہیں تھی, لیکن رجوع کرتے وقت بیوی کے حقوق ادا کرنے کی نیت نہیں تھی. یعنی یہ نیت تھی کہ اس کے بنیادی حقوق ادا نہیں کروں گا تو یہ رجوع بھی کالعدم سمجھا جائے گا. لہذا ایسے رجوع کے بعد اگر وہ دوسری اور تیسری طلاق دے گا تو واقع نہیں ہوگی, چاہے ایک مجلس میں دے, الگ الگ مجلس میں دے, 3 میں دے یا حمل کی 9 ماہ کی مدت میں تقسیم کر کے دے. دوسری طلاق کے واقع ہونے کی چوتھی شرط, پہلی طلاق سے رجوع اگر ہم بستری کے ذریعے کیا ہے تو ہم بستری کے ذریعے رجوع اچھی نیت سے ہو, نیز اس ہم بستری سے حمل بھی ٹھہرے. اہل علم کو معلوم ہے کہ طلاق سے رجوع 2 طرح سے ہوتا ہے, زبان سے اور عمل سے. زبان سے رجوع تو یہ کہ زبان سے کہہ دے میں نے رجوع کیا, عمل سے رجوع کا مطلب زوجہ سے ہم بستری کر لے. پہلی طلاق کے بعد شوہر نے رجوع اگر زبان سے نہ کیا ہو بلکہ عمل سے رجوع کیا یعنی بیوی سے ہم بستری کر لی تو ہم بستری کے ذریعے بے شک اچھی نیت سے ہی رجوع کیوں نہ کیا ہو, لیکن پھر بھی اس ماہ وہ دوسری اور تیسری طلاق نہیں دے سکتا, چاہے ایک مجلس میں دے یا الگ الگ مجلسوں میں دے یا حمل کی پوری 9 ماہ کی مدت میں دے. اچھی نیت کا مطلب کیا ہے؟ اچھی نیت کا مطلب یہ ہے کہ بھائی اس رجوع کے بعد نہ تو بیوی کو مزید طلاقیں دینے کا ارادہ ہو اور نہ ہی آئندہ اس کے بنیادی حقوق میں کوتاہی کا ارادہ ہو. اچھا بھائی, کیوں؟ یہاں پہلی طلاق سے شرعی رجوع تو پایا گیا کیونکہ نیت اچھی تھی اس کی, مگر پہلی طلاق سے اس طرح سے رجوع کے باوجود دوسری طلاق پھر بھی واقع نہیں کر سکتا, کیونکہ جس طہر میں ہم بستری کر لی جائے اس طہر میں مرد کے پاس طلاق کا اختیار ہی نہیں ہوتا. ہاں اگر عورت حمل سے نہیں تھی اور اچھی نیت سے کی ہوئی اس ہم بستری کی وجہ سے حمل ٹھہر گیا تو پھر دوسری طلاق دے سکتا ہے. ریفرنس. اس دوسری شرط کا آسان خلاصہ کیا یہ بتا دیتا ہوں. پہلی طلاق سے رجوع اگر ہم بستری کے ذریعے کیا تو ہم بستری اچھی نیت سے ہو, نیز اس ہم بستری سے حمل بھی ٹھہرے, پھر دوسری طلاق واقع ہوگی, ورنہ ایک مجلس تو کیا پورے مہینے جتنی مرضی طلاقیں دیتا پھرے گا, مزید کوئی طلاق واقع نہیں ہوگی. دوسری طلاق کے واقع ہونے کی 5ویں, 6ٹھی اور 7ویں شرط. دوسری طلاق کے واقع ہونے کی 5ویں, 6ٹھی اور 7ویں شرط وہی ہے جو پہلی طلاق کے واقع ہونے کی پہلی, دوسری اور تیسری شرط ہے. یعنی حیض و نفاس کی حالت نہ ہو, اگلے طہر میں دوسری طلاق دے رہا ہے تو ضروری ہے کہ ہم بستری نہ کی ہو, اور اگر ہم بستری کر لی تو ضروری ہے کہ اس ہم بستری سے حمل ٹھہر گیا ہو, نیز اس طہر سے پہلے جو حیض کے ایام آئے تھے ان ایام میں پہلی یا دوسری طلاق نہ دی ہو. اگر اس سے پہلے حیض کے ایام میں پہلی یا دوسری طلاق دی تو اب اگلے پورے طہر یعنی 1 ماہ تک طلاق دینے کا اختیار ختم ہو گیا. لہذا اس طہر میں یہ اگر دوسری طلاق دیتا ہے بلکہ جتنی مرضی طلاقیں دیتا ہے واقع نہیں ہوں گی, چاہے ایک مجلس میں دے یا الگ الگ مجلسوں میں دے. تیسری طلاق کے واقع ہونے کی بھی 7 شرطیں ہیں. وہ تمام 7 شرطیں جو دوسری طلاق کے واقع ہونے کی ہیں وہ تمام کی تمام 7 شرطیں تیسری طلاق کے واقع ہونے کی بھی ہیں. یعنی خلاصہ اس کا کیا ہے؟ بیوی حیض و نفاس کی حالت میں نہ ہو, ٹھیک ہے, جس طہر میں تیسری طلاق دے رہا ہے اس سے پہلے والے ایام حیض میں تیسری طلاق نہ دی ہو. اگر یہ غلطی سے سرزد ہو گئی تو اب اس پورے ماہ تیسری طلاق نہیں دے سکتا.
دے گا تو وہ تیسری طلاق غلط ہوگی. دوسری طلاق کے واقع ہونے کے بعد اچھی نیت سے اس دوسری طلاق سے زبان سے رجوع بھی کر لیا ہو. اگر زبان سے رجوع نہ کیا بلکہ زوجہ کے ساتھ ہم بستری کے ذریعے رجوع کیا تو ہم بستری کے ذریعے یہ رجوع اچھی نیت سے ہونا بھی ضروری ہے, اور یہ بھی ضروری ہے کہ اس ہم بستری سے حمل بھی ٹھہر گیا ہو. یہ جناب میں نے آپ کے سامنے اہل حدیث حضرات کا دعویٰ رکھ دیا ہے. اس سے زیادہ مختصر مجھ سے نہیں ہو سکتا تھا. اگر صدیق رضا صاحب 3 طلاق اہل حدیث کے ہاں کس طرح سے واقع ہوتی ہے, اگر آپ اس سے زیادہ آسان طریقے اور مختصر انداز میں بتا سکتے ہیں جس سے لوگوں کو سمجھ میں بھی آئے, تو میں آپ کا ہمیشہ کے لیے شکر گزار رہوں گا.